सईद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और इस वक्त मैं मौजूद हूँ चीन के दारुल-हुकूमत बीजिंग में, जहाँ पर एक ख़ास और बहुत ही अहम इवेंट मुनक़िद हो रहा है। 20th नेशनल कांग्रेस ऑफ CPC, और इसी सिलसिले में आज एक ख़ास नशिस्त के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। मैं अकेला बिल्कुल भी नहीं हूँ, मेरे साथ मौजूद हैं जनाब राहुल बशारत साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, गहरी नज़र रखते हैं पाक चीन ताल्लुकात के ऊपर और एक वसी तजुर्बा रखते हैं सहाफ़त के शोबे से। मुख्तलिफ़ नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़पेपर्स में काम कर रखा है और पाकिस्तान चीन ताल्लुकात के हवाले से एक नए अहद का आगाज़ होने जा रहा है और 20th नेशनल CPC कांग्रेस के बाद पाकिस्तान चीन ताल्लुकात कैसे होंगे, चीन के डिसीजंस किस तरह से दुनिया का नक्शा बदलेंगे, नक्शा इस हवाले से, और अगर सही मानों में कहा जाए तो चीन इस वक्त दुनिया का लीडर बन चुका है। राहुल बशारत साहब को हम खुश आमदीद कहेंगे और कैसा महसूस कर रहे हैं इस हिस्टोरिकल इवेंट का हिस्सा बनते हुए? जी आमिर, बहुत शुक्रिया आपने इस अहम मौजू को आज अपना गुफ्तगू का मौजू बनाया है आपने। और ज़ाती तौर पे तो बतौर सहाफ़ी एक बहुत बड़ी बात है ये कि ये तारीख़ी एक लम्हा है और इसका मौका मिला है मुझे इसको बड़े करीब से देखने का। चाइना की CPC को बने हुए 101 साल हो चुके हैं और ये इसका 20वां जो है बाकायदा नेशनल पीपल्स कांग्रेस का ये सेशन है, जिसमें इंतहाई अहम उसके मुल्क के हवाले से, सियासी हवाले से, माशियत के हवाले से और बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात के हवाले से इसमें फ़ैसले किए जाएंगे। आप चीन में गुज़िश्ता 5 महीनों से क़याम पज़ीर हैं। आपने चीन को ख़ुद भी देखा है, आपने एक्सपीरियंस किया है, फ़र्स्ट हैंड एक्सपीरियंस जिसको हम कहेंगे, चीन की तरक्की के हवाले से, चीन के नज़्म व ज़ब्त के हवाले से, चीन में सिक्योरिटी के हवाले से। बीजिंग में आप रह रहे हैं, तो आपने क्या महसूस किया है कि चीन की तरक्की का राज क्या है? देखें, किसी भी कौम की तरक्की का राज वक्त की पाबंदी सबसे पहले है, और जो वादे या तकमील उसकी क़यादत करती है उसके ऊपर अमल दरामद करना, ये उसका एक दूसरा पहलू होता है। तो ये दोनों चीज़ें जो इनकी सियासी क़यादत में मैंने देखी हैं कि अगर वो किसी चीज़ का ऐलान करते हैं, अपनी कौम के लिए किसी पॉलिसी का ऐलान करते हैं, चाहे वो 5 साल की पॉलिसी है या 5 साल से ज़ायद 10 साल की पॉलिसी भी है, तो उसको वो मुकम्मल अपने अंजाम तक लेकर जाते हैं, कोई काम अधूरा नहीं छोड़ते हैं। तो उस और ये भी इसमें बात का एक लाज़मी हिस्सा है कि जब ये किसी पॉलिसी या किसी का ऐलान करते हैं, प्रोजेक्ट का ही अगर ऐलान करते हैं, तो उसके पीछे एक रिसर्च मौजूद होती है, एक बैकग्राउंड मौजूद होता है। तो उतनी तहकीक के बाद जब ये अमल दरामद की तरफ चलते हैं, तो जब तक उसको पाया तकमील तक ना पहुँचाएँ तो ये इस तक अपने मिशन को कामयाब नहीं समझते हैं, और ये एक इनकी तरक्की का बहुत अहम राज है। अब हम बढ़ते हैं 20th CPC नेशनल कांग्रेस की जानिब, और इस वक्त हम मौजूद हैं, एक स्पेशल प्रेस सेंटर कायम कर रखा है मैनेजमेंट ने, CPC नेशनल कांग्रेस मैनेजमेंट ने, और यहीं पर हम इंटरव्यू भी रिकॉर्ड कर रहे हैं। आप क्या समझते हैं, और हम मुख्तलिफ ब्रीफिंग्स का भी हिस्सा बन रहे हैं, हमें बताया जा रहा है कि किस तरह से कौन से अहदाफ थे जो पिछले 10 सालों में हासिल किए गए और आने वाले 5 सालों के लिए कुछ गोल्स सेट किए गए हैं, और तमाम सूबों के रिप्रेजेंटेटिव तशरीफ़ ला रहे हैं और वो अपनी गुज़िश्ता कारकर्दगी बता रहे हैं और आने वाले दिनों के लिए उनका क्या रोड मैप है बता रहे हैं। और बड़ा इंटरेस्टिंग मुझे लगा कि अपने सूबे का रेफरेंस देते हुए वहाँ की जो खूबसूरत चीज़ें हैं, वहाँ की जो अहम और इकॉनमी के लिहाज से जो पॉजिटिव पॉइंट्स हैं, उनको हाईलाइट किया जा रहा है। तो पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान के लिए इसमें से क्या लेसन है, क्या रोड मैप है कि जिसको हम फॉलो कर सकते हैं? देखें, इस बात आपको चीन के माशियत को, चीन की
سیاسی منظرنامے کو ایک خاص تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے. جب تک آپ اس کو سمجھیں گے نہیں آپ چین کے نظام کو نہیں سمجھ سکیں گے. خاص کر اگر آپ ان کا پولیٹیکل سسٹم دیکھیں تو اس میں جو لوگوں کی نمائندگی کا ایک سلسلہ ہے جو کہ بیرونی دنیا شاید اس کو مختلف انداز میں دیکھتی ہے، لیکن کیونکہ ہم یہاں پہ 4-5 سال سے ہیں تو جو لوگوں کی نمائندگی ہے وہ ایک باقاعدہ پروسیس کے تحت ہو رہی ہے. 1.4 بلین ارب لوگوں کا یہ ملک ہے، اور اگر اس کے بارے میں کوئی یہ رائے رکھتا ہے کہ شاید اس میں آزاد نمائندگی نہیں تو وہ قطعاً غلط ہے. یہاں پر باقاعدہ ایک اپنے نظام کے تحت لوگوں کی نمائندگی موجود ہے. اور دوسری بات آپ یہ دیکھیے کہ چائنا کی اس وقت جو اہم مرکزی حیثیت اس نے حاصل کی ہے وہ اپنی معاشی طاقت کی وجہ سے حاصل کی ہے. دنیا کی دوسری سب سے بڑی معاشیت، لیکن ابھی تک یہ خود کو ترقی پذیر ممالک میں شمار کرتے ہیں. اور آپ سوچ سکتے ہیں کہ اگر یہ دنیا کی دوسری بڑی معاشی قوت ہے اور ابھی ترقی پذیر ہے، تو اگر اس کو چند سالوں میں یہ ترقی یافتہ کا سٹیٹس میں یہ داخل ہوتے ہیں تو پھر یہ معاشیت کتنی بڑی ہوگی. تو صرف پاکستان ہی نہیں، خیر جتنے بھی ترقی پذیر ممالک ہیں وہ چائنا سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. مثال کے طور پہ کہ غربت کو اپنے ملکوں میں جس طرح سے پاکستان ہو گیا، بھارت ہو گیا، ساؤتھ ایشیا ہو گیا، ساؤتھ ایشیا میں لاکھوں لوگ سطح غربت کی جو لکیر ہوتی ہے اس سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. یہی حال آپ کو افریقہ میں ملے گا، یہی آپ کو دنیا کے مختلف ممالک میں ملے گا. تو ان لوگوں کے لیے سیکھنے کی چیز یہ ہے کہ آپ اپنے وسائل کو اپنے نقطۂ نظر کے ساتھ، جس کو میں تھوڑا سا چائنیز میں جاؤں گا کہ یہ آپ کو ایک لفظ بار بار سننے کو ملے گا، چائنیز کریکٹرسٹک. تو چائنیز کریکٹرسٹک ایک لفظ نہیں ہے، چائنیز کریکٹرسٹک ایک فلسفی کا نام ہے. یعنی کہ آپ کس حد تک اپنے وسائل کو، اپنے آپ کو، اپنی تاریخ کو ترقی کی راستے پہ کیسے آپ ڈھالیں گے. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن کو لے کے جب تک آپ ایک منظم انداز میں نہیں چلیں گے تو آپ کی معاشیت جو ہے وہ صحیح پٹڑی پہ صحیح نہیں پٹڑی پہ نہیں، آپ بار بار آپ کی جو پٹڑی ہے آپ اس سے اترتے ہی رہیں گے. تو یہ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کافی. جی بالکل، آپ نے درست کہا کہ 20ویں نیشنل کانگریس آف کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کا جب آغاز ہوا 16 اکتوبر کا دن تھا، اور اناگورل یا افتتاحی سیشن کی اگر ہم بات کریں تو سیکریٹری جنرل شی جن پنگ نے 19ویں نیشنل کانگریس کی رپورٹ پیش کی، اور 96 ملین سی پی سی ممبرز کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے، بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ 1.4 بلین جو چینی باشندے ہیں ان کی نمائندگی انہوں نے کی، اور انہوں نے اپنے پچھلے 5 سالوں کی جو کارکردگی تھی وہ پیش کی. اور غربت کی آپ نے بات کی تو غربت میں چین نے اپنا جی ڈی پی پچھلے 10 سالوں میں لگ بھگ 40,000 یوان سے بڑھا کر ڈبل کرتے ہوئے اس کو 81,000 یوان تک لے کر گیا ہے، اور 54 ٹریلین یوان سے بڑھاتے ہوئے 114 ٹریلین یوان تک اپنی جو جی ڈی پی ہے اس کو لے کے گیا ہے، جو کہ اس کو بھی ہم کہیں گے تو ڈبل یہ فگرز ہیں. اسی طرح سے اور اگلے جو 5 سالوں کے اندر ایک روڈ میپ سیٹ کیا گیا ہے. یہ روڈ میپ اگر چائنا کی اکانومی کی اگر ہم بات کریں تو بہت سارے ایسے ممالک ہیں جس کو اگر ہم بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا جو امبریلا ہے، جو چھتری ہے، اس تلے کام کر رہے ہیں. پاکستان میں سی پیک بھی اسی کی ایک شاخ ہے. چائنا کی اکانومی بوسٹ ہوگی، چائنا کا جو ڈیزائن ہے، چائنا کی جو ترقی کا راز ہے اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے اس کے ساتھ منسلک جو ممالک ہیں، اور اسپیشلی پھر میں پاکستان کی بات کروں گا، تو چائنا کی اکانومی بوسٹ ہوگی، سسٹینیبل اکانومی کی جانب اور ترقی کی جانب چین بڑھ رہا ہے. پاکستان کو سی پیک میں سے کون سے ایسے ثمرات ہیں جو حاصل کرنے کی ضرورت ہے اور کس سمت میں لے کر جانے کی ضرورت ہے تاکہ ہم بھی اسی طرح سے اور اسی سمت میں ترقی کریں؟ دیکھیں، جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے یہ چین کے صدر شی جن پنگ کا ایک آئیڈیا تھا، انیشیٹو تھا، جس کو لے کے وہ چلے، اور 140 ممالک تقریباً اس کا حصہ بن چکے ہیں. اور یقینی طور پہ پاکستان کا جو سی پیک ہے، سی پیک اس کی ایک اہم شاخ ہے، آپ نے جس طرح سے کہا بھی. اور اس میں
46 ملین سے زیادہ کا انویسٹمنٹ اس میں آلریڈی ہو چکی ہے. اب یہاں پر ایک چیز ہے کہ اس طرح سے 140 ممالک اس کے ساتھ روابط میں ہیں. انفراسٹرکچر کی تعمیر کی جا رہی ہے, وہ اس لیے کی جا رہی ہے کہ آپ کی جو تجارت ہے, تجارت بڑھے اور کلچرل ایکسچینجز ہوں بہت زیادہ, اور وہ تمام عوامل جو کہ معاشرت کو مضبوط بنانے کے لیے کسی بھی ملک کی ایک اہم جزو ہوتے ہیں, ان سے فائدہ اٹھانا چاہیے. پاکستان کو بھی, پاکستان میں انفراسٹرکچر کی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. ہم نے وہاں پہ سڑکیں دیکھی ہیں, ہم نے وہاں پہ گوادر کوٹ آپ دیکھیں وہ بن چکی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ توجہ ان پروجیکٹس کی طرف دی جائے, ان کو تکمیل تک لے کے جایا جائے تاکہ آپ کی تجارت میں کا کوئی حجم بن سکے. جب تک آپ کے اس انفراسٹرکچر کے اوپر آپ تجارتی کنٹینرز نہیں دیکھیں گے, تب تک آپ کی معاشیت کو جس طاقت کی ضرورت ہے آپ اس سے کئی قدم فاصلے پہ رہیں گے. اچھا, اب بالکل ہم پروگرام کو, اس نشست کو آگے بڑھائیں گے, اور میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ 2035 تک کے جو اہداف ہیں وہ بتائے جا رہے ہیں, جس میں اگر ہم نیو ایرا کی بات کریں یا ایک سوشلسٹ کنٹری کی بات کریں ود چائنیز کریکٹرسٹکس, تو نیو ایرا اور سوشلسٹ کنٹری ود چائنیز کریکٹرسٹکس یہ کیا ہے؟ ہمارے جو لسنرز ہیں, جو ہمارے ویورز ہیں, ان کو آپ تھوڑا سا اگر ڈیفائن کریں, کیونکہ آنے والے 5 سالوں میں, آنے والے وقتوں میں یہ ایسی ٹرمز ہیں جن کو بہت زیادہ دہرایا جائے گا اور ہر جگہ پہ ہمارے لسنرز اور ہمارے ویورز کو سننے کو ملیں گے. دیکھیں, یہ آپ کو خاص کر جو بیرونی دنیا ہے, جو چائنا کے نظام سے اس قدر واقف نہیں ہے, اس کو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ ایک جو یہ امپریشن ہے کہ چائنا ایک ایسا ملک ہے کہ جو اپنے آپ کو آئسولیشن میں آگے لے کے چلتا ہے, تو آئسولیشن میں نہیں بلکہ جس چیز کو نیو ایرا کہا جا رہا ہے اور جو ماڈرنائزیشن اور ود چائنیز کریکٹرسٹکس کہا جا رہا ہے, وہ بنیادی طور پہ دنیا کا راستہ تجارت کے لیے کھولنا, اس لیے کہ دنیا اس میں تجارت کی طرف جا سکے, اپنی تجارت کو زیادہ سے زیادہ بڑھا سکے. بائیلیٹرل ٹریڈ. اور جو چائنیز کریکٹرسٹکس ہے ایکچولی اس کو آپ یہ دیکھیے کہ ترقی کے ساتھ ساتھ اپنی تاریخ کو ساتھ لے کے چلنا ہے, اور یہ کسی بھی ملک کا حق ہے. اگر کوئی ملک ذاتی طور پہ, ہر ملک کو اپنی تاریخ پہ ایک فخر ہوتا ہے, تو چائنا یا چین کی قیادت یہ سمجھتی ہے کہ ہم ترقی کے اہداف حاصل کریں گے لیکن ہم اپنی تاریخ کو ساتھ لے کر چلیں گے. اس میں ہمیں کسی سے اپنے اوپر کوئی کلچر امپوز کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ہمارا اپنا جو کلچر ہے وہ اس قدر رچ ہے, اس کے اندر ایک اس کے اندر ایک بھری ہوئی تاریخ ہے کامیابیوں کی, کہ وہی ہمیں لے کے چل سکتی ہے. اور یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت معاشی طور پہ دنیا بھر کی نگاہوں کا مرکز چائنا ہے, کیونکہ چائنا کے ساتھ اگر تجارت متاثر ہوتی ہے تو وہ پھر پوری دنیا میں متاثر, اس کے اثرات جاتے ہیں. تو نیو ایرا اور ماڈرنائزیشن وتھ چائنیز کریکٹرسٹکس, یہ اس کے پیچھے یہ ایک فلاسفی موجود ہے. جی بالکل, آپ نے بات کی کہ سیاست کو, کلچر کو اور اکانومی کو چائنا ایک اپنے یونیک اور ایک انوکھے طریقے سے, اور جس کو ہم کہیں گے کہ بہت خاص طریقے سے لے کر آگے بڑھ رہا ہے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ گزشتہ 10 سالوں میں جب اس نیو ایرا کا آغاز کیا گیا تھا, اور ابھی تک یہ جو چین کا ایک کانسیپٹ تھا کہ ایک نیو ایرا ہے جس میں ہم نے اپنے ملک کو دنیا کے لیے کھولنا ہے, اوپن کرنا ہے, اپنے کلچر کو ہم نے اوپن کرنا ہے, دنیا کو دکھانا ہے کہ چائنیز میریکل ہے کیا, تو کافی حد تک اس میں کامیاب ہوئے ہیں. چائنیز ایک جو لیڈرشپ ہے ان کا ویژن یہ تھا کہ 2 بنیادی ایسی چیزیں ہیں کہ جن کی بنیاد پر چین کامیاب ہوا ہے کہ انہوں نے اپنی غربت کو ختم کیا اس ملک میں سے. اصل میں ختم تو خیر ابھی نہیں ہوا, یہ آپ کو پتہ ہے کہ 1.5 ارب کے قریب اس ملک کی آبادی ہے, لیکن یہ دنیا کے لیے سمجھنے کے لیے ایک بہت بڑا ایک تحقیق کی بات ہے کہ
लाखों लोगों को इतनी बड़ी तादाद में चाइना ने कैसे सतह गुर्बत से बाहर निकाला है। अब इस वक्त जो आम एक जिसको आप कहते हैं माहाना आमदन है, एक लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखने वाले चीनी बाशिंदे की, वो 800 से $1000 पर मंथ है। और जैसे कि आप भी चाइना में हैं, मैं भी हूँ, तो हम ये समझ सकते हैं कि इस आमदन के साथ एक आम या घर के 2 अफराद अगर वो काम कर रहे हैं तो वो जो है उनका निज़ाम ज़िंदगी वो रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयर करते हैं, उसका पहिया चलता है, उसका पहिया चल सकता है। और उसके साथ साथ जो मुआशी तरक्की देखने में आई है, जिस तरह की आप देखिए कि बड़ी यहाँ पे तहकीक के मराकज़ हैं, बड़ी कंपनियाँ काम कर रही हैं, बड़े कारोबार हैं, जो कि कोरोना की वबा ने उसके ऊपर एक तासुर असरात छोड़े हैं जिस तरह दुनिया भर में छोड़े हैं। लेकिन फिर भी जो मुआशियत का जो पहिया है वो बड़ा तेज़ी से घूम रहा है। और ये एक अहम फार्मूला है कि इन्होंने रफ्ता रफ्ता इनका जो ग्राफ था वो किस तरह से इम्प्रूव करते करते इन्होंने मिलियंस ऑफ पीपल को वो अपनी गुर्बत से बाहर निकाला है। तो और ये तो मुख्तलिफ़ ममालिक को इनके इस मॉडल को तहकीक करना चाहिए और अपने हालात के मुताबिक उसको ढालना चाहिए उसमें, क्योंकि गुर्बत इस वक्त दुनिया का एक बहुत अहम मसला है। बिल्कुल। और जैसा कि अगर हम CPC की, चाइना कम्युनिस्ट पार्टी की बात करें, तो उसमें जो नुमाइंदगी वर्कर क्लास की है वो लगभग 34% है। और अगर हम ख़वातीन की बात करें तो 27% जो नुमाइंदगी है CPC के अंदर वो ख़वातीन की है। तो ये एक मैं कहूँगा कि मिक्स और तमाम लोगों के लिए इक्वल प्लेटफॉर्म है, इक्वल अपॉर्चुनिटी है कि वो अपनी क्लास को, अपने तबके को प्रेजेंट करें। फ्रंट लाइन वर्कर्स जो हैं वो इस मीटिंग का हिस्सा बन रहे हैं, जो कि बिल्कुल वर्किंग क्लास है, लेबर है, ट्रेड यूनियन है, उन सबको बाकायदा एक प्रोसेस का हिस्सा बनाया गया है। बिल्कुल। अब हम इस नशिस्त के इख्तिताम की जानिब बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान में इस वक्त हमारे बहुत सारे व्यूवर्स और लिसनर्स आपको सुन रहे हैं। यहाँ का चाइनीज़ मिरेकल की हम बात करते हैं, आपसे मैं चाइनीज़ एक्सपीरियंस की बात करूँगा कि आपका चाइनीज़ एक्सपीरियंस कैसा रहा, और कौन सी ऐसी 2 चीज़ें मैं आपसे पूछना चाहूँगा जो कि आप आने वाले दिनों में पाकिस्तान में देखना चाहेंगे। देखें, 2 चीज़ों में तो इसको समेटना एक इंतहाई मुश्किल चीज़ है, लेकिन बुनियादी चीज़ें जो मैं समझता हूँ कि मेहनत के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं है, वो आपकी हुकूमतों को और आम आवाम को अपनानी पड़ेगी कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी और अपने वसाइल के ऊपर एतमाद करना पड़ेगा अगर आपने तरक्की की तरफ जाना है। मैं आज सुबह भी एक नशिस्त में था और वहाँ पर भी मुझे यही चीज़ें कहनी पड़ी कि जो पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात हैं, इसको बैरूनी दुनिया समझ नहीं पा रही है कि इसमें चाइनीज़ और पाकिस्तान सिल्क रोड बनाने में चाइनीज़ और पाकिस्तानी लोगों का खून पसीना शामिल है। और जब यहाँ पे 1960 में सदर पाकिस्तान ने जब ये कंसेप्ट दिया कि हमें एक सिल्क रूट बनाना चाहिए, तो चेयरमैन माओ और प्राइम मिनिस्टर शू एन लाई, उन्होंने ज़्यादा सोचा नहीं, वक्त नहीं, इस पे कोई ले तो लाल से काम नहीं लिया, उन्होंने इस पे अमल दरामद की तरफ कदम बढ़ाया। उसके बाद जब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का एक यहाँ पे दौरा हुआ, तो उस वक़्त मौजूद उनकी सेहत इतनी अच्छी नहीं थी कि वो बैनुल अक़वामी लोगों के साथ एक मुतवातिर मुलाकातें करते, लेकिन उन्होंने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से मिलने से आमादगी का इजहार किया। उनकी मुलाकात हुई और वो एक आखिरी मुलाकात थी, उसके बाद उन्होंने किसी से मुलाकात नहीं की। तो ये पाकिस्तान और चाइना के दरमियान जब दोस्ती का मेयार ये है कि आप आयरन ब्रदर्स हैं, आपकी दोस्ती हिमालय से ऊंची है, समंदरों से गहरी है, शहद से मीठी है, तो इसके पीछे एक पोटेंशियल भी मौजूद है। लेकिन उस पोटेंशियल को, उस तिजारत को, उस एक्सचेंज ऑफ पीपल को बहुत ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत है, इसलिए
کہ چائنا اور پاکستان دونوں ممالک کے ایک دوسرے کی صلاحیتوں سے، ایک دوسرے کے وسائل سے بالکل دوستوں کی طرح ایک فائدہ اٹھا سکیں؟ جی بہت شکریہ راہل بشارت، آپ نے آج اس نشست میں ہمارے لیے وقت نکالا، اور میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے جو لسنرز ہیں وہ آپ کی اس گفتگو سے، انتہائی اہم اور انفارمیٹیو گفتگو سے انہوں نے استفادہ کیا ہوگا، اور بلا شبہ آپ کو دوبارہ ہم تکلیف دیں گے اور ایک نئی نشست کے ساتھ، مزید نئی معلومات کے ساتھ اور چین کے ایکسپیرینسز کے ساتھ آپ کو دوبارہ ہمارے جو لسنرز اور ویورز ہیں ان کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کا موقع دیا۔ بہت شکریہ عامر، آپ نے یہ موقع دیا کہ میں انتہائی عام انداز میں آپ سے محو گفتگو ایک ملک کے حوالے سے ہو سکوں۔ بہت شکریہ۔ جی تو لسنرز اور ویورز، ہم ایک خصوصی نشست میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ہم نے بات کی 20th نیشنل CPC کانگریس کے حوالے سے، جس میں بہت سارے فیصلے لیے جائیں گے جو کہ آنے والے وقت کا تعین کریں گے، نہ صرف چین کا بلکہ دیگر ممالک کا بھی، اور پاکستان کے حوالے سے بھی بہت اہم فیصلے ہونے جا رہے ہیں۔ اور میں یہ امید کرتا ہوں، اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ جو بھی فیصلے ہوں گے وہ پاکستان کے لیے بہتر ہوں، پاکستان چین تعلقات کے لیے بہتر ہوں اور دنیا کے لیے بہتر ہوں۔ بہت شکریہ۔